ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨਾਂ ਬੁਲੰਦ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਨਾ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਰਾ ਲਵਾਉਣਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਰਾ ਲਵਾਉਣਾ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਸ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਬਾਬਾ ਸਬਕ ਦੱਸ ਕੇ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ, ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ, ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ ਔਰ ਮਾਨਣਾ ਜਨਾਬੇ ਸੈਯਦਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਜਨਾਬੇ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਜਨਾਬੇ ਉਸਮਾਨੇ ਗਨੀ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਜਨਾਬੇ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਹਮਨੇ ਮਾਨਣਾ ਉਸਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ। ਔਰ ਆਜ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਬੈਠ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਮਨ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੱਚੂ, ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਉਹ ਕਰੇਗਾ ਜਿਸ ਕੋ ਕੁਲ ਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹਨੀ ਆਤੀ ਹੋ, ਵੋ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਔਰ ਬੜੋ ਕੋ ਤਕਲੀਫ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਦੀਨ ਕੀ ਤਸ਼ਰੀਹ। ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਹਮੇ ਮੁਸੱਫਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਲਾਮਾ ਡਾਕਟਰ ਮੁਹੰਮਦ ਇਕਬਾਲ ਬਤਾ ਕਰ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮਜ਼ਹਬ ਕੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਿਸ ਸੇ ਪੁੱਛਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਦੀਨ ਅਗਰ ਤਕ ਪੁਖਤਾ ਪੇ ਆਦਾਬੇਸ਼, ਦੀਨ ਬਗੀਰਤ ਸੋਹਬਤ ਏ ਅਰਬਾਬੇਸ਼। ਇਕਬਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਖੁਸ਼ਕੇ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਦੀਨ ਨਾ ਪੁੱਛੀ, ਦੀਨ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਦਾਤਾ ਦੀ ਅਜਮੇਰੀ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੀ, ਦੀਨ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਖਾਜਾ ਅਜਮੇਰੀ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੀ, ਦੀਨ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਜੱਦਦ ਅਲਫਸਾਨੀ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੀ, ਦੀਨ ਪੁੱਛਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਰੇਲੀ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਦੀਨ ਨਾ ਪੁੱਛੀ, ਓਏ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੈਂਟਾਂ ਅਮਰੀਕੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਉਤਰ ਜਾਣ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੱਪੜਾ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਢਿੱਡ ਆਪਣਾ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਗੱਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਔਰ ਬੜੀਆਂ ਤਕੜੀਆਂ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਇਹ ਮੈਦਾਨ ਹੈ ਨਾ, ਪਰ ਮਿੰਬਰ ਨਾ ਤਵਾਂ ਦੋਸਤ ਬਰਦਾਰ ਤਵਾਂ ਦੋਸਤ। ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬ ਸਾਰੇ ਟਾਊਟ ਮਾਊਟ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਾਬ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋਣ ਔਰ ਕਹੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਆਪ ਥੋੜਾ ਸਾ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਕਰ ਲਓ। ਔਰ ਯਾਰ ਆਪ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਐਸੇ ਕੀਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ। ਸਦੀਆਂ ਬਾਅਦ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘੋੜੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਗਏ, ਉਹ ਘੋੜੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਖਾਕ ਲੱਗੀ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਦੀਆਂ ਬਾਅਦ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੋਏ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠਾ ਔਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਿਤਮ ਕਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਆਤਮਾ ਤੂੰ ਤੀਰ ਆਤਮਾ ਹਮ ਜਿਗਰ ਆ بس اتنی بات ہے ہم یہاں کیا کرنے آئے ہیں حضور کی امت کا تعلق حضور سے جوڑنے کے لیے آئے ہیں بس حضور سے حضور کی امت انے واہ پیار کرنا شروع کر دے حضور کے غلام انے واہ پیار کرنا شروع کر دے ہاں اقبال کہتا ہے کہ دل سے عشق کی اوتوانا می شمد خاک سے حمد و شے سریا می شمد اقبال جندا بندہ دلیر ہوندا اس وقت جس وقت دل وچ محبت رسول ہوے ہاں دل وچ محبت رسول ہوے تے بیٹھا ویر چیئر تے ہوے تے پورا کفر ٹپر کمدا ہے جی اور اگر دل وچ محبت رسول نہ ہوے تے ہاتھ وچ ایٹم بم بھی ہوے تے کوئی پرواہ نہیں ہاں دل میں محبت رسول ہونا ضروری ہے پھر تو جناب واشنگٹن اور نیو یارک والے بھی تقریر ترجمہ کرا کے پنجابی وچ سنن کہ بابا چاندا کی ہے بابا جی کا اسی کچھ نہیں چاندے بس اتنے دسنا چاہندے ہیں کہ میرے ہاتھ میں تھا جب تک میرے مصطفیٰ کا دامن میرے پاؤں چومتی تھی یہی گردش زمان اتنا دسنا چاہتے حضور نال وفا کرنی کی میں اور اے بھی یاد رکھ لو صحابہ نے دعویٰ کیتا کہ یا رسول اللہ حکم دیو گھوڑے سمندر پا دیں گے اس ٹائم گھوڑے موجود نہیں سن اور اقبال نے بھی کیا سارے تاریخ بھی موجود ہیں لیکن یاد رکھنا حضور دی محبت اگر کسی کو ود کے بھی گل نکل آوے نا تو رب پوری کر دے گا اے رب دی شان قدرت ہے انہاں کہ میرے حبیب دے غلاموں تو سائے دار وفا کیتا اور کیتا بھی بڑا ڈٹ کے وے سامنے جناب لشکر کھڑیا ہزار بندہ کھڑیا کھان پین دا سامان تلواراں انہاں کول تواڈے کوٹ تلواراں 313 بندے ہو کھان واسطے گڈ کھجوراں وی پوری کوئی نہیں گڈیاں موچن تے کس طرح کیا تسی میرے حبیب نال ہزار وفا کیتا اللہ تعالی نے گل رکھی نہیں اللہ تعالی نے ایک گل رکھی نہیں قادسیہ دے مقام تے حضرت جناب سعد بن ابی وقاص دی قیادت وچ صحابہ نے ਬੜੇ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਆਏ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੇ ਮੌਲਾਨਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੁਤਕ ਆਬੋ ਨੁਤਕ ਆਖੋ ਨੁਤਕ ਗਿਲ ਹਾਂ ਨੁਤਕ ਆਬੋ ਨੁਤਕ ਆਖੋ ਨੁਤਕ ਗਿਲ ਮੌਲਾਨਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਬੰਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਫਿਰ ਉਸ ਨਾਲ ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਫਿਰ ਉਸ ਨਾਲ ਹਵਾ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਫਿਰ ਉਸ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਉਸ ਨਾਲ ਅੱਗ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ
شرط ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں حضور کی غلامی، حضرت سفینہ حضور دے صحابی ہیں، افریقہ دے جنگلات جا رہا ہے، لشکر تو پیچھے رہ گئے تیرے دائیں بائیں، تے جے سامنے جا رہا ہے تے جناب سامنے شیر حملہ ور ہویا، تے انہاں نے کہا ذرا خیال نال، میں بڑا عابد ہاں، زاہد ہاں، بڑا شیخ ہاں، صوفی ہاں، بڑا مولوی ہاں، کہ نہیں نہیں یا ابو الحارث سن مولا رسول اللہ، فرمایا ذرا خیال نال میں حضور دا غلام ہاں، ہاں سارا کائنات وچ کو تعارف ہے کہ اسی حضور دے غلام ہاں، اور اے تعارف ریا تے پھر انشاءاللہ کدھرے مار نہیں کھان لگے، پھر تا 313 ہوئی ہے، ہزار نمیا پاک رکھ دینا، پھر تا جناب بے سر و سامان دی عالم وچ وی فتح مکہ ہو جاندا، پھر تا جناب صاف ایک بندے دی لوڑ پے جاوے، حضور دی غلامی شاہی ایسی ہے، ابال کہنا میں اس شعر دے اوپر ساری گفتگو کرنا چاہنا کہ دل زیش کے اتوانا امی شبر، ہاں دل وچ جدوں محبت رسول آ جاوے تے پھر بھوے ترخانا دا منڈا، ہووے ترخانہ دا منڈا، اور جناب علامہ اقبال کہندا پڑھ لیے میں نے علوم شرق و غرب، روح میں باقی ہے اب تک درد و کرب، کہندا میں جدید بھی پڑھیا، قدیم بھی پڑھیا، جناب ظاہر بھی پڑھیا، سارے علوم پڑھ رہے ہیں، لیکن میرے روح دے چین نہیں آیا، پھر اقبال کی بنیا، کہندا زمستانی ہوا میں گرچہ تیزی تھی شمشیر کی سی بھی، لندن میں بھی نہ چھوٹے مجھ سے آداب سحر تیری، اور خیرہ نہ کر جل اثر سکا مجھے جلوہ دانش افرنگ، میری آنکھ کا سرما ہے خاک مدینہ ہونا، جب یہ ساری گلاں کرن تو باوجود این کر کے غازی المدین دے جناب جنازے سے کھڑے ہوئے کہ پیر سید جماعت علی شاہ صاحب ایسا آ جائے، اور بڑے سید، اور اے نہیں کہ پاکستان بنن تو بعد سید بنے، حقیقی سید، کئیوں کا بخار ہو گیا پاکستان بنن تو بعد سید دا، حقیقی سید اور اولاد رسول، اور جنہاں دا چہرہ ویکھ کے پتہ لگدا سی بھئی یہ سید ہے، ہاشمی سید ہے، اور جناب مولا علی دا خون ہے، اے حضور دا خون ہے، اے جناب پیر سید جماعت علی شاہ صاحب آ گئے، لوگوں نے ہٹایا، انہوں نے کہا جناب آؤ غازی المدین دا چہرہ دیکھو، سید جماعت علی شاہ صاحب نے منہ پیچھے کیتا اور دائیں بٹور پہ، انہوں نے کہا کی گل ہے شاہ جی چہرہ نہیں ویکھنا غازی دا، شاہ صاحب نے فرمایا غازی دا چہرہ نہیں، پیروں دی تڑیاں کھولو، جدو پیروں دی تڑیاں کھلیاں تے شاہ صاحب نے دوویں ہاتھ غازی المدین دے پیروں دے اوپر رکھ دتے اور زور نہ پکڑ لے پیر، اور کیا کہ چہرہ جماعت علی شاہ نہیں چومے گا، چہرہ امام الانبیاء نے چومیا، جماعت علی شاہ پیر چومے گا، بات ہے کہ حضور دی محبت دل وچ آ جاوے، جدید بھی پڑھے ہوئے، قدیم بھی پڑھے ہوئے، اور سید بھی ہون، پاکستان بنانے وچ کردار ہوئے، اتنے بڑا نام بھی ہوئے، لیکن گل ہے کہ حضور نال وفا، اور اتھے بندے اور جبے اور پگڑیاں اور کلے اور جناب کپڑے اور جناب خاندان نہیں گنے جاندے، اتھے اے تکیا جاندا حضور نال وفادار کتنا، اے میں تو ثبوت دینا، اتھے نہیں گنے جاندا، اتھے تک بڑے بڑے قریشی بھی سن، بڑے بڑے ہاشمی بھی سن، اور حضرت فاروق اعظم اے نہیں سن کہندے، لیکن حضرت بلال نو ویکھ کے کہندے سن ابو بکر سیدنا، تا تک سیدنا ابو بکر بھی ساڈا سردار، اور ابو بکر نے جس نو آزاد کروایا بلال وہ بھی ساڈا سردار، شرط کی ہے کیوں؟ ہاں جی کیوں بلال کیوں تہاڈا سردار؟ اقبال یہ کس کے عشق کا فیض عام ہے، رومی فنا ہوا حبشی کو تمام ہے، بات کرتا پوری دنیا تے سکندر ذوالقرنین نے حکومت کی تھی، کوئی نام لینے والا نہیں، دنیا تے بلال بلال ہو رہی، اے کی وجہ صرف دامن رسول نال وابستہ ہون دی، ورنہ او قریشی ہاشمی جڑے جناب ایمان لیان تو پہلے حبشیوں تے تھوک بھی نہیں سن سڑ دے، کہندے سن ساڑی تھوک قیمتی ہے، اے جناب حبشی غلامہ دی ویلیو نہیں، لیکن حضور دے دامن رحمت نا وابستہ ہو کے کہہ رہے ہیں سیدنا یا بلال، بلال تو ساڑا سردار ہے، ایک کو بجا کے حضور دے در تے پہنچ جا، بس علامہ اقبال جدو غازی المدین دی تدفین ہون لگی تے علامہ اقبال قبر چلا گیا، علامہ اقبال نے سارے نو قبر جدو غازی صاحب نے ڈالتا، علامہ اقبال نے سارے نو باہر کر دیتا، اور علامہ اقبال نے غازی المدین دے چہرے نال لا کے کان نال لا کے گل کی تھی، اے کیا کہ جدو غازی صاحب جدو حضور آن تے سلام میرا پیش کرنا، تے علامہ اقبال چھال مار کے باہر نکلیا، بابا جی کہندے سن میرا وجدان ہے کہ جدو علامہ اقبال چھال مار کے باہر نکلا نا جلدی نال، غازی صاحب نے کو کہنا جلدی باہر ہو حضور آنا لے،
اے عاشقاں دی گلاں نا اے سمجھ نہیں آنیاں اے عاشقاں دی گلاں حضرت ایک عالم علامہ اقبال جب باہر نکلے تے این کر کے شاہ جی نوں کہن لگے سارا کچھ پڑھ لیا برسٹر بھی جرمنی بھی پڑھا ہے یورپ دی تعلیم ہر چیز علم و حکمت دی تدبر یا حکومت سارا کچھ سمجھ لیا لیکن شاہ جی نوں کہن لگے شاہ جی اسی گلاں ہی کرتے رہ گئے ترخانا دا منڈا بازی رہ گیا یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ بس اے یاد رکھنا اس بارگاہ وچ مول وفاما دا وفاما دا حضرت عمر بن اختب حضور دے صحابی میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس طرح مبارک پیالے وچ پانی پین لگے اس طرح پانی پین لگے حضرت عمر بن اختب نے کہا یا رسول اللہ پیالہ مین دے دو پانی رکی ہے پیالہ مین دے دو میرے آقا مولا نے پیالہ عطا کر دیتا حضرت عمر بن اختب نے وچوں تنکا کڈیا این کر کے تنکا جدوں باہر کڈیا حضور نے دیکھیا اور میں اللہم جمل ہوں یا اللہ نو سونا بنا دے یار پانی چو تنکا کڈیا حضور نے دعا دیتی صحابہ کہندے ہیں آپ کی عمر 80 یا 90 سال ہوئی آپ دے رخسار 16 سال دے نوجوان دی طرح بال چہرہ جسم بالکل جوان دی طرح تے یار جڑا پانی چو تنکا باہر کڈے انہوں دعا مل جاوے تے جڑا حضور دے دین دا پرچم لے کے آئیں پورے کفر نو کٹھا پٹھا کر کے رکھ دے تے انہوں کچھ نہیں ملے ہاں بس اتنی بات ہے تو آیا نہ درتے کیوں بد نصیبہ تو آیا نہ درتے او یار صحابہ نے دعویٰ کیتا سی یار جملہ حکم دیو گھوڑے سمندر وچ پا دیاں گے تے رب صحابہ ان اللہ نظر فی قلوب العباد صحابہ تے اوناں رب نے جنہاں دے بارے اصل وچ ویکھیا انہاں تو پاکیزہ دل کسے دا نہیں پایا انہاں نو اپنے حبیب دی غلامی دتی ہاں جی اور صحابہ کچھ جو خرچ کرن اسی کیا جناب او پہاڑ سونا خرچ کریے برابر نہیں ہو سکتا انہاں دا تقویٰ اور انہاں دا اخلاص دا اے عالم اے تا صدیاں بعد غلامی دی شان ہے کہ بابا بہ کے کہے او تساں وی رونا تہاڈی نسلاں نے وی رونا تے دیکھو روندے ویکھ رہے ہیں کہ نہیں ویکھ رہے اقبال کہتا ہے افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر کرتے ہیں خطاب آخر اٹھتے ہیں حجاب آخر بال کہتا ہے اسلام بندے کھڑکا کے لیندا ہاں اسلام بندے کھڑکا کے لیندا صحابہ حضور دی بارگاہ چ آ گئے ان اللہ نظر فی قلوب العباد بھی ہے اور انہاں دے ایمان تے قیامت تک ہر ایک دے ایمان تے گل ہو سکتی ہے انہاں دے ایمان نہیں تولیا جا سکتا بلکہ پوری امت دا ایمان پڑھ لے رکھیا جائے اور صدیق اکبر دا ایمان پڑھ لے رکھیا جائے تاں وی بھاری ہے اور جنہاں دے احسان اج تک اسلام تے موجود ہیں میرے آقا نے فرمایا میں سارے دے احسان چکا دیتے صدیق دے احسان اج بھی موجود ہے اے ساری گلاں ہون دے باوجود اے سارا کچھ باوجود اسلام نے انہاں نوں ہی پھڑکایا این کر کے بدر وچ لے گیا این کر کے احد وچ لے گیا این کر کے خندق وچ مراسی مستلق وچ تبوک وچ پھر کیا وقل نو وعد اللہ الحسنا اور بابا جی نے کیا میں کتا پاک رسول اللہ دا تے اسلام نے کیا دعویٰ ہو گیا چلو اٹھو چلیے تانوں جناب تھانے لے چلیے ہن جناب تارسل سیل لے چلیے ہن فیض آباد لے چلیے ہن فلاں مقام تے لے چلیے ہن چلو چلیے ادھر لے چلیے ادھر لے چلیے اے سارا کچھ اپنے بیگانے خادم نے بھی خادم نے بنا بلا لیکن این کر کے بابر دی دنیا تے روح پرواز ہوئی این کر کے اکھا سارے نے کھل گئی بڑے کیے تیرے لہجے نے بتایا حق مصطفیٰ کیا ہے تقاضا وفا کیا ہے مالکوں نے بندے بھیج کر جنازے میں بتایا وفاؤں کا صلہ یہ ہے اور من صفر نبیین اور من صفر نبیین اور من صفر نبیین من صفر نبیین بس اتنی سی بات ہے اور اے یاد رکھنا اسلام دلی گل لگائے نہیں ایڑے ایڑے سر جھکا لا نہ نہ اسلام قائل ہی نہیں جھلیا اگر قائل ہوندا تے کعبے دیاں مکے دیاں گلیاں ہون ہیں جی اور ریت بھی تپدی ہوئی ہوے اور سینے ہوتے پتھر ہون درمیان چ بلال حبشی ہون اور اتو کوڑے برس رہے ہون پھر وہ آگے پچھے سنا بلال تے بلال آکے احد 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 اسلام دلی گل دا قائل نہیں او تے جناب سامنے ہزاراں لشکر کھڑا کر کے یزید پچھے حسین ہون دس آکے سرداد نداد دستر دستر یزید اسلام دلی گل دا قائل ہی نہیں جدو بابا اے لائن ساڈی بالکل سیدھی پریشان نہ ہویا کرو او اسی انہاں دے بارے ساں اسی او کہندے نا اسی اپنی گل کر رہے ہیں اسی مر جائیے تے شہید ہاں
اور علامہ اقبال کہتا ہے شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشاہی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ اسی مر جائیے تو شہید، جب واپس آ جائیے تو غازی، لیکن ایک نمی اسکل آئی جڑا نس جائے ہو نیازی۔ حضرت دینا علماء کو سیاسی آدمیاں تے حضور دا دین تک کو تے لینا چاہنے ہیں، گل کرنی ساڑی مجبوری ہے، کوئی ہوندا حامی بیٹھے ہوئے تو اس نے اس کی حمایت مبارک ہوئے۔ ہاں دل سے محبوب حجازی بستہم، زی جہد پیق جگر پہ بستہم، اسا دل حضور نہ لایا پھر جڑا حضور دا غلام ہو گیا اس سے بھی غلام ہو گیا۔ رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ۔